क्या आपने कभी एक नन्ही मकड़ी को जाल बनते देखा है? एक ऐसा जाल जो बज़ाहिर तो मामूली नजर आता है, लेकिन अगर हम उसकी गहराई में उतरें तो ये कायनात के सबसे बड़े राजों में से एक को आश्कार करता है। ये सिर्फ रेशम के धागों का मजमुआ नहीं, बल्कि अल्लाह की कुदरत, हिकमत और बेमिसाल डिज़ाइन का एक जिंदा मौजज़ा है। आज हम इस मकड़ी के जाल की ऐसी हैरत अंगेज बारीकियों को बेनकाब करेंगे जिन्हें जानकर आपका जहन दंग रह जाएगा और आप बेइख्तियार पुकार उठेंगे, सुभान अल्लाह। पहली हैरत अंगेज हकीकत ये है कि मकड़ी का एक धागा, जिसे ड्रैग लाइन सिल्क कहते हैं, अपने वजन के लिहाज से स्टील से 5 गुना ज्यादा मजबूत होता है। जरा तसव्वुर करें, एक धागा जो इंसानी बाल से भी पतला है वो स्टील से ज्यादा ताकतवर है। ये सिर्फ मजबूत ही नहीं बल्कि अपनी लंबाई से 40% तक खींचने की सलाहियत भी रखता है और फिर अपनी असल हालत में वापस आ जाता है। ये लचक और मजबूती का ऐसा इम्तिजाज है जो किसी भी इंसानी इंजीनियरिंग के लिए एक चैलेंज है। क्या ये इत्तेफाक हो सकता है कि एक नन्हा कीड़ा ऐसा मादा बना ले? क्या आप जानते हैं कि एक मकड़ी सिर्फ एक किस्म का रेशम नहीं बनाती बल्कि 7 मुख्तलिफ अक़साम के रेशम तैयार करती है। हर किस्म का रेशम एक मखसूस मकसद के लिए होता है। कुछ जाल के फ्रेम के लिए, कुछ शिकार फंसाने के लिए चिपचिपा होते हैं, कुछ अंडों की हिफाजत के लिए और कुछ खुद को महफूज रखने के लिए। हर रेशम की कीमियाई साख्त और खुसूसियात मुनफरिद होती हैं। ये ऐसा है जैसे एक ही फैक्ट्री में 7 मुख्तलिफ किस्म के इंतहाई महारत वाले मवाद तैयार किए जा रहे हैं। ये महारत और तनावो किसकी मंसूबाबंदी है? मकड़ी का रेशम बनाने वाला गुदूद, सिल्क ग्लैंड, खुद एक मौजज़ा है। ये सिर्फ एक सादा थैली नहीं बल्कि एक इंतहाई जदीद बायो फैक्ट्री है जहाँ प्रोटीन के मुअय्यन महलूल को रेशम के धागे में तब्दील किया जाता है। ये गुदूद पीएच लेवल, नमकियात की मकदार और प्रोटीन की तरतीब को इतनी नफासत से कंट्रोल करता है कि मतलूबा खुसूसियात का रेशम तैयार हो सके। इसकी अंदरूनी नालियाँ इस तरह से डिज़ाइन की गई हैं कि मुअय्यन प्रोटीन पर दबाव डालकर उसे ठोस धागे में बदल देती हैं। ये खुदकार कीमियाई इंजीनियरिंग किसने सिखाई? मकड़ी के रेशम की मजबूती का राज इसकी नैनो साख्त में पोशीदा है। ये सिर्फ एक सादा धागा नहीं बल्कि नैनो पैमाने पर एक मुरक्कब मादा, कंपोजिट मटेरियल है। इसमें क्रिस्टलाइन हिस्से होते हैं जो मजबूती देते हैं और बेशकल अमॉर्फस हिस्से होते हैं जो लचक फराहम करते हैं। ये दोनों हिस्से एक दूसरे में इतनी महारत से पैवस्त होते हैं कि धागे को बेमिसाल खुसूसियात मिलती हैं। ये खुद ब खुद नैनो सतह पर इतनी पेचीदा साख्त कैसे बन सकती है? मकड़ी का जाल सिर्फ मजबूत और लचकदार ही नहीं होता बल्कि ये तवानाई को जज़्ब करने की भी हैरत अंगीज सलाहियत रखता है, जिसे विस्को इलास्टिक डैम्पिंग कहते हैं। जब कोई कीड़ा तेज़ रफ्तारी से जाल से टकराता है तो जाल की तवानाई सिर्फ एक जगह जमा होकर उसे तोड़ नहीं देती बल्कि पूरे जाल में फैलकर जज़्ब हो जाती है। ये बिल्कुल एक कुदरती झटका जज़्ब करने वाले निज़ाम की तरह काम करता है। ये खुसूसियत जाल को बार बार टूटने से बचाती है। क्या ये इत्तेफाकी तौर पर वजूद में आ सकती है? शिकार को फंसाने वाली मकड़ी के जाल का चिपचिपा हिस्सा एक और हैरत है। ये सिर्फ एक सादा गोंद नहीं बल्कि ग्लूकोप्रोटीन्स और पानी जज़्ब करने वाले नमकियात का एक पेचीदा मुरक्कब है। ये गोंद मुख्तलिफ मौसमी हालात में भी अपनी चिपकाने वाली खासियत बरकरार रखता है और आसानी से खुश्क नहीं होता। दिलचस्प बात यह है कि मकड़ी खुद इस पर बगैर फंसे हरकत कर सकती है क्योंकि इसके पैरों में ख़ास तेल होता है या वो गैर चिपचिपे रेशम पर चलती है। ये डिज़ाइन कैसी जहानत का मजहर है। मकड़ी के जाल की एक और गैर मामूली खुसूसियत इसकी इलेक्ट्रोस्टैटिक सलाहियत है। मकड़ी का रेशम कुदरती तौर पर बरकी चार्ज रखता है जिसकी वजह से ये हवा में मौजूद छोटे ज़र्रात और कीड़ों को अपनी तरफ खींच लेता है, चाहे वो बराह रास्त जाल से ना भी टकराएं। ये जाल की शिकार पकड़ने की कारकर्दगी को कई गुना बढ़ा देता है। ये ऐसा है जैसे जाल में एक पोशीदा मकनातीसी कुव्वत हो। ये बारीक बीनी किसकी तख्लीक है? मकड़ी का जाल बनाना एक इंतहाई मुनज़्ज़म और एल्गोरिथमिक अमल है। मकड़ी एक ख़ास तरतीब से अपना जाल बनाती है। पहले एक पुल का धागा, फिर फ्रेम लाइंस, फिर रेडियल स्पोक्स
مرکزی شعاعیں اور آخر میں چپچپا سپائرل۔ یہ عمل بغیر کسی تربیت کے پیدائشی طور پر اس کے اندر کوڈ کیا گیا ہے۔ یہ پیچیدہ انجینئرنگ کا نقشہ اس کے ننھے دماغ میں کیسے محفوظ ہے؟ سورہ النحل کی آیت 68-69 میں شہد کی مکھیوں کا ذکر ہے۔ اسی طرح یہ مکڑی بھی اللہ کے الہام سے کام کرتی ہے۔ مکڑی اپنے پرانے یا ٹوٹے ہوئے جال کو اکثر کھا لیتی ہے تاکہ اس میں موجود پروٹین اور غذائی اجزاء کو دوبارہ استعمال کر سکے۔ یہ ایک انتہائی مؤثر ری سائیکلنگ کا نظام ہے جو وسائل کے ضیاع کو روکتا ہے۔ یہ فطرت میں پائیداری اور کفایت شاری کی ایک بہترین مثال ہے۔ یہ حکمت، یہ بچت کا شعور ایک ننھے کیڑے میں کہاں سے آیا؟ مکڑی اپنے جال کو صرف شکار پکڑنے کے لیے ہی استعمال نہیں کرتی، بلکہ اسے ایک بیرونی حسی عضو، ایکسٹرنل سینسری آرگن کے طور پر بھی استعمال کرتی ہے۔ وہ اپنے پیروں کے ذریعے جال میں ہونے والی معمولی سے معمولی کمپن اور تناؤ کو محسوس کر سکتی ہے، جس سے اسے شکار کی موجودگی، اس کی قسم اور اس کے مقام کا پتہ چل جاتا ہے۔ یہ ایک انتہائی حساس مواصلاتی نظام ہے۔ یہ دقیق حس کس نے عطا کی؟ بعض مکڑیوں کے ریشم میں قدرتی طور پر اینٹی مائکروبیل خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ یہ خصوصیات جال کو فنگس اور بیکٹیریا کی نشو و نما سے بچاتی ہیں، جو بصورت دیگر جال کو کمزور کر سکتے ہیں یا اسے غیر صحت بخش بنا سکتے ہیں۔ یہ جال کی پائیداری اور کارکردگی کو یقینی بناتا ہے۔ یہ کیمیائی دفاعی نظام کس نے ڈیزائن کیا؟ خشک اور صحرائی علاقات میں پائی جانے والی کچھ مکڑیوں کے جالوں میں پانی جمع کرنے کی حیرت انگیز صلاحیت ہوتی ہے۔ ان کے جالوں کی ساخت میں خاص گرہیں اور ہموار حصے ہوتے ہیں جو دھند سے پانی کے قطروں کو مؤثر طریقے سے جمع کرتے ہیں اور انہیں مکڑی تک پہنچاتے ہیں۔ یہ خشک ماحول میں زندگی کے لیے ایک اہم ذریعہ ہے۔ یہ ڈیزائن کیسی ذہانت کا ثبوت ہے؟ کچھ مکڑیوں کے ریشم میں الٹرا وائلٹ یووی روشنی کو منعکس کرنے کی صلاحیت ہوتی ہے، اور وہ ایسے پیٹرن بناتے ہیں جو کیڑوں کو نظر آتے ہیں لیکن پرندوں کو نہیں۔ یہ جال کو شکار کے لیے ایک کشش بنا دیتا ہے جبکہ اسے شکاریوں سے چھپاتا ہے۔ یہ ایک ذہین بصیری فریب ہے جو شکار پکڑنے کی حکمت عملی کا حصہ ہے۔ یہ بصیری انجینئرنگ کس نے سکھائی؟ مکڑی اپنے جال کے ٹوٹے ہوئے حصوں کو انتہائی تیزی سے مرمت کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، اکثر چند منٹوں میں۔ یہ اس کی ماحول کے مطابق ڈھلنے اور اپنے وسائل کو بچانے کی حیرت انگیز صلاحیت کو ظاہر کرتا ہے۔ یہ خود کار مرمت کا نظام کس نے بنایا؟ مکڑی کا ریشم حیاتیاتی طور پر انتہائی ہم آہنگ بائیو کمپیٹیبل ہوتا ہے، یعنی یہ انسانی جسم میں کوئی مدافعاتی رد عمل پیدا نہیں کرتا۔ اسی وجہ سے سائنسدان اسے سرجری کے ٹانکوں، مصنوعی اعضاء اور ٹشو انجینئرنگ جیسے طبی استعمال کے لیے تحقیق کر رہے ہیں۔ یہ ایک ایسا قدرتی مواد ہے جس میں بے پناہ طبی امکانات ہیں۔ یہ خصوصیت کس نے وادیت کی؟ اب ذرا ٹھہر کر سوچیں، کیا یہ تمام حیرت انگیز خصوصیات، ریشم کی بے مثال مضبوطی، اس کی لچک، 7 مختلف اقسام کا وجود، نینو ساخت توانائی جذب کرنے کی صلاحیت، چپکنے والی گوند، الیکٹروسٹیٹک خصوصیات، منظم جال بنانا، ری سائیکلنگ، حسی نظام، اینٹی مائکروبیل دفاع، پانی جمع کرنا، یووی انعکاس اور خود مرمت کا نظام، کیا یہ سب محض اتفاقی طور پر بغیر کسی ذہین منصوبہ بندی کے وجود میں آ سکتے ہیں؟ اگر ریشم مضبوط ہوتا لیکن لچکدار نہ ہوتا، یا لچکدار ہوتا مگر چپکتا نہ، تو جال بیکار ہوتا۔ یہ تمام خصوصیات ایک ساتھ کامل ہم آہنگی سے کام کر رہی ہیں۔ یہ اتفاق نہیں ہو سکتا، یہ ایک جامع اور مکمل ڈیزائن ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سب ارتقاء کا نتیجہ ہے، لیکن ارتقاء کا نظریہ اس پیچیدگی کی وضاحت کیسے کرے گا؟ مکڑی کے ریشم بنانے والے حدود میں وہ تمام اجزاء بیک وقت موجود ہونے چاہیے جو مائل پروٹین کو دھاگے میں بدل سکیں۔ اگر کوئی ایک حصہ بھی غائب ہو تو پورا نظام ناکام ہو جائے گا۔ ریشم کی نینو ساخت، اس کی کیمیائی ترکیب اور جال کی انجینئرنگ، یہ سب ایک دوسرے سے اتنے جڑے ہوئے ہیں کہ انہیں الگ الگ مراحل میں اتفاقی طور پر بننے کا تصور بھی محال ہے۔
یہ ناقابل تخفیف پیچیدگی irreducible complexity کی واضح مثال ہے، جہاں ہر حصہ پورے نظام کے لیے لازم ہے۔ سائنس ہمیں بتاتی ہے کہ چیزیں کیسے کام کرتی ہیں، لیکن یہ نہیں بتاتی کہ وہ اس طرح کیوں کام کرتی ہیں۔ قدرتی قانون صرف تخلیق کے طریقہ کار کو بیان کرتے ہیں، تخلیق کی وجہ کو نہیں۔ مکڑی کے ڈی این اے میں وہ تمام معلومات کوڈ کی گئی ہیں جو اسے اتنے پیچیدہ جال کو بنانے، اتنی اقسام کے ریشم تیار کرنے اور اتنی ذہانت سے کام کرنے کی ہدایت دیتی ہیں۔ یہ معلومات، یہ پروگرامنگ، یہ ڈیزائن کس نے لکھا؟ یہ محض مادے اور توانائی کا کھیل نہیں، یہ ایک اعلیٰ ترین علم اور حکمت کا مظہر ہے۔ یہ اللہ رب العزت کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ آج ہم نے ایک ننھی مکڑی کے جال میں اللہ کی ایسی نشانیاں دیکھیں جو ہمارے تصور سے بھی پرے ہیں۔ اس کی بے مثال مضبوطی، لچک، متنوع ریشم، نینو ساخت، توانائی جذب کرنے کی صلاحیت، چپکنے والی گوند، الیکٹروسٹیٹک خصوصیات، منظم تعمیر، ری سائیکلنگ حصی نظام، اینٹی مائکروبیل دفاع، پانی جمع کرنا، یو وی انعکاس اور خود مرمت کا نظام، یہ سب ایک عظیم الشان ڈیزائنر، ایک بے مثال خالق کی موجودگی کا پکا ثبوت ہیں۔ یہ صرف ایک جال نہیں، یہ اللہ کی قدرت، حکمت اور علم کا ایک روشن باب ہے جو ہمیں ہر لمحہ اس کی عظمت کی یاد دلاتا ہے۔ آئیے اپنے ارد گرد کی دنیا میں موجود ایسی ہی بے شمار نشانیوں پر غور کریں اور اپنے خالق کی بدیہی کو پہچانیں۔ مکڑی کے جال میں پنہاں یہ اسرار ہمیں دعوت فکر دیتے ہیں کہ کائنات کا ہر ذرہ، ہر مخلوق اللہ تعالیٰ کی بے مثال تخلیقی قوت اور حکمت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ مزید دیکھنے کے لیے، اللہ کی تخلیقات کے کرشمات کو سمجھنے کے لیے سبسکرائب کریں۔